बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में आपको ये बताने की कोशिश करूँगा कि मुस्लिम उम्मा और फ़्रांस के दरमियान ऐसा क्या हुआ कि तमाम मुस्लिम उम्मा गुस्से में है, सीख पा है और फ़्रांस के बायकॉट और फ़्रांस की प्रोडक्ट समेत उसके बायकॉट का मुतालबा कर रही है, उसकी डिमांड कर रही है। हुआ ये कि फ़्रांस में जो गुस्ताखाना खाके हैं उसके हवाले से एक मरतबा फिर ऐसा अमल हुआ जिसके ऊपर पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया ने बड़े ज़बरदस्त किस्म के एक रिएक्शन दिया और बड़े गम गुस्से का इजहार किया, और वो गम गुस्सा अब भी जारी है। मैं आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा कि वाक़या हुआ क्या, किन स्टेजेस से गुज़रा, कैसे फ्रांसीसी सदर ने इसके अंदर एक हरकत की और उस हरकत के ऊपर किस तरह पूरी दुनिया के अंदर खुसूसन मुस्लिम उम्मा की तरफ से एक रिएक्शन आया। हुआ ये कि सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि फ़्रांस के अंदर फ्री स्पीच के नाम पर एक ऐसा कानून है जिस पर वो अमल करते हैं, और उस कानून के मुताबिक जो शख्स जो चाहे वो कह सकता है, और उस कानून का वो इस हद तक गलत इस्तेमाल करते हैं, ये बग़ैर सोचे और समझे कि इसका ताल्लुक़ मुस्लिम उम्मा से कैसा है और मुस्लिम उम्मा का सेंटिमेंट इसको लेकर कैसा है। ये सारा वाक़या शुरू कैसे हुआ। फ़्रांस में एक हाई स्कूल का टीचर था, मालून टीचर, जिसका नाम सैमुअल पैटी था। उस मालून शख्स ने एक फ्री स्पीच के नाम पर क्लास रखी। उस क्लास के अंदर उसने अपने तलबा को कहा कि जी मैं आपको आज फ्री स्पीच के हवाले से बताऊंगा कि जी फ्री स्पीच, आज़ादी, इजहार राय होता क्या है। उसने कुछ गुस्ताखाना खाके इकट्ठे किए जो चार्ली हेब्डो में गालिबन छपे थे, जो फ्रेंच ही एक मैगज़ीन है। उन खाकों को वो लेकर आया और उसने ला के जो है उन खाकों को दिखाना शुरू किया, और उसके बाद उसने जो भी वो ऑल फॉल बक रहा था, जो बक सकता था, वो उसने बकना शुरू कर दी। इस पर बहुत सारे तलबा ने एहतजाज किया, उसमें कुछ मुस्लिम तलबा भी थे, जिस पर उस शख्स ने, सैमुअल पैटी नामी शख्स ने ये कहा कि जो मुस्लिम तलबा हैं अगर वो मुंह फेरना चाहें मेरे इस लेक्चर से या इन खाकों को देखने से तो वो फेर सकते हैं, या वो क्लास से बाहर जाना चाहें तो वो जा सकते हैं। इस पर बहुत एहतजाज हुआ। एहतजाज का दायरा बच्चों का वसी हुआ। उन्होंने अपने पेरेंट्स तक को बताया। पेरेंट्स को जब उन्होंने ये बताया तो मुसलमान जो पेरेंट्स थे उन्होंने शदीद गम गुस्से का इजहार किया। स्कूल इंतज़ामिया समेत वो जहाँ जहाँ रिपोर्ट कर सकते थे उन्होंने इस टीचर की हरकत को रिपोर्ट किया, और उन्होंने कहा कि ये जो हरकत कर रहा है हमारे मज़हब के ख़िलाफ़ है, हमारी तालीमात के, इस्लामी तालीमात के ख़िलाफ़ है, और हम अपने आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में किसी किस्म की कोई गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकते फ्री स्पीच के नाम पर। उसके बाद एक बच्चे के वालिदैन ने इसको सोशल मीडिया की साइट फेसबुक पर पोस्ट किया, उसकी तस्वीर समेत, उसकी तफसीलात समेत पोस्ट किया, और कहा कि ये वो उस्ताद है जो ये हरकत कर रहा है। वहाँ से सारा मामला शुरू हुआ। सैमुअल पैटी नामी शख्स, उस उस्ताद की इस हरकत के बाद मामला बढ़ता चला गया, और इतना बढ़ता चला गया कि फ़्रांस समेत जो बाकी दीगर मुस्लिम ममालिक हैं उन तक ये बात पहुंच गई, उन तक ये बाज़गश्त पहुंची कि इस माह के आगाज़ में सैमुअल पैटी मालून नामी एक शख्स ने गुस्ताखाना खाके जो बने थे उनको क्लास के अंदर पेश किया, और 16 साल तक की उम्र के जो बच्चे हैं उनके आगे रखा, और फ्री स्पीच के नाम पर वो एक लेक्चर झाड़ने लग गया। एक लड़का जिसका नाम अब्दुल्ला है, जो उस स्कूल से दूर रहता था, जो मुसलमान था, जिसका ताल्लुक़ चचनिया से था, और वो फ़्रांस में ही पैदा हुआ, वहीं पे पला बढ़ा, उसने इस टीचर का खोज लगाने के लिए वो अपने घर से निकल पड़ा। कई किलोमीटर दूर जो है, वो कुछ ये भी कह रहे हैं कि वो तकरीबन 70-80 किलोमीटर दूर रहता था उस जगह से। वो वहाँ से निकला और वो निकल कर उस स्कूल तक पहुँचा, और स्कूल तक जहाँ पर इसने ये हरकत की, उसने ये कहा इस माह के आगाज़ में, वो उसने जाकर पूछा कि जी सैमुअल नामी शख्स कौन है, वो कौन सा टीचर है। जब उसने ये पूछना शुरू किया तो उसको कोई खातिर खा कामयाबी नहीं हुई। फिर उसके बाद उसने मज़ीद ही कोशिश की कि वहाँ के तलबा को शामिल करे और उनसे पूछे, उनसे मालूमात ले के वो टीचर तक उसकी रसाई दे दें। कुछ तलबा ने उस टीचर के बारे में उसको बता दिया। जैसे ही उसको उस टीचर के बारे में पता लगा, टीचर बाहर आया और वो उस तक पहुँचा तो उसने उस पर हमला कर दिया, और उसको खंजर के वार करके उसने उसको वहीं पर मार दिया। उस शख्स को मार दिया, और मारने के बाद वहाँ पे अल्लाह अकबर के नारे जो है उसने बुलंद करना शुरू कर दिया। थोड़ी देर में वहाँ पर पुलिस जो है, फ्रांसीसी पुलिस आ गई, और उन्होंने उस शख्स को गिरफ़्तार करने की कोशिश की, लेकिन फिर उन्होंने एक अजीब सा इल्ज़ाम लगाया कि जी वो हम पर जो है वो एयर गन से फायरिंग कर रहा था, या वो हमें रिएक्ट कर रहा था, इसलिए हमने उसको वहीं पर मार दिया। खैर ये मौक़िफ़ था जो फ्रांसीसी पुलिस है उनका। इसके बाद फ़्रांस के अंदर एक अजीब सी जो है वो फ़िज़ा कायम हो गई, और इस फ़िज़ा कायम होने के बाद मुसलमानों को क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर दिया गया। कुछ प्रोटेस्ट भी स्टार्ट हो गए। बात बढ़ती जो है वो उनकी हुकूमत, उनके सरबराहान तक भी पहुंची। जब ये बात वहाँ के सदर तक पहुंची, जिन्होंने उनको एक बड़ा
فرانس کا بڑا ترین ایوارڈ دینے کا اعلان بھی کیا اور وہ ایوارڈ بھی اس ٹیچر کو دیا گیا. یہ وہ پوائنٹ ہے, یہ وہ جگہ ہے جہاں سے جو کسی بھی ملک کا سربراہ ہے اس کو انتہائی اہم رول ظاہر منصب پر وہ فائز ہوتا ہے, وہ اس کو پلے کرنا ہوتا ہے, وہ کسی بھی ملک کا سربراہ ہو, کیونکہ اس ملک کے اندر بہت ساری مائنورٹیز رہتی ہیں, بہت سارے مذاہب رہتے ہیں, تو اس کو ان تمام تر چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے. اور فرانس جیسے ملک کے اندر مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو رہتی ہے, اور فرانس کے اندر ایسے پہلے ماضی میں بھی ہم نے دیکھے واقعات ہو چکے ہیں. چارلی ہیبڈو جو ان کا میگزین ہے 2015 میں اس نے گستاخانہ خاکے شائع کیا اور اس کے بعد وہاں پر اٹیک ہوا, وہ 12-14 لوگ مارے گئے. یہ وہ ایک لمحہ, یہ وہ ایک سینٹیمنٹ ہے جس پہ کوئی بھی مسلمان, وہ چاہے کسی بھی ملک سے تعلق رکھتا ہو, وہ کسی بھی فقہ سے تعلق رکھتا ہو, وہ محمد مصطفیٰ آقائے دو جہان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اور ان کی آن میں کسی بھی قسم کی ذرہ برابر رتی برابر بھی گستاخی برداشت نہیں کر سکتا. فرانسیسی صدر ہیں, انہوں نے یہ کہا کہ جو ہمارا قانون ہے آزادی اظہار رائے کا, فری سپیچ کا, وہ ٹھیک ہے قانون, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے یا ایسا کرے گا تو میں اس کی نفی نہیں کرتا اور نہ میں اس کی نفی کروں گا. اس معلوم صدر نے یہ بھی کہا کہ یہ عمل کرنا درست ہے. اگر آپ کسی کے خاکے بنائیں, آپ کسی کے مذہب کو فری سپیچ کے نام پر یوں اس کا تمسخر اڑائیں, تو اس نے یہ بھی کہا کہ یہ عمل بھی درست ہے. جب اس صدر نے یہ کہا, اس صدر کے اس کہنے کے بعد, وہ میں ہوں, وہ آپ ہوں, یا وہ کوئی بھی دنیا میں رہنے والا مسلمان ہو, اس کے جذبات بہت بھڑک جاتے ہیں, بڑھ جاتے ہیں, اور اس کو اس کے بعد کوئی چیز دکھتی نہیں ہے. اس سارے عمل کو ہو جانے کے بعد پوری مسلم امہ نے زبردست قسم کا ریاکشن دیا. جن ممالک نے ریاکشن دیا ان ممالک میں ترکی ہے, ایران ہے, جارڈن ہے, اور بہت سارے دیگر اسلامی ممالک ہیں جنہوں نے شدید غم و غصے کا اظہار کیا. ترکی کے صدر طیب رجب اردگان نے ان کو پاگل بھی قرار دیا. انہوں نے کہا کہ وہ دماغی حالت ان کی فرانسیسی صدر کی درست نہیں ہے. ساتھ ساتھ پوری دنیا کے اندر, خصوصاً پوری دنیا کے اندر جو فرانسیسی پروڈکٹس ہیں ان کے بائیکاٹ کا کہا گیا, بائیکاٹ کا اعلان کیا گیا. پرائیویٹ سطح پر, کچھ جگہوں پہ سرکاری سطح پر جو ہے وہ ڈیمانڈ کیا گیا ہے کہ فرانسیسی پروڈکٹس کو ہم استعمال کرنا بند کر دیں. اس سارے معاملے کے اندر اٹلی, نیدرلینڈ اور گریس ایسے ممالک ہیں جنہوں نے ابھی تک فرانس کی سپورٹ کا اعلان کیا, اور انہوں نے کہا کہ جو فرانسی صدر نے کہا کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. تو مسلم امہ اور مغربی یہ ریاستیں, یہ ممالک آج اتنی کھلم کھلا ایک رفٹ جو بن چکی ہے, اس کی بڑی وجہ تمام مسلمانوں کا ایک سینٹیمنٹ ہے. اس سارے معاملے کو حکومت پاکستان نے کس طرح ڈیل کیا؟ اس سارے معاملے میں سب سے پہلے وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب نے دبنگ قسم کے ٹویٹس کیے, دبنگ قسم کے انہوں نے اسٹیٹمنٹس دی, اور انہوں نے شدید غم و غصے کا اظہار کیا, اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ بات فرانسیسی صدر سمیت تمام بین الاقوامی دنیا کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ وہ نقطہ, یہ وہ جگہ ہے, یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں پر مسلمان کسی بھی صورت, کسی بھی قسم کی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آن اور شان میں کسی بھی قسم کی گستاخی کو برداشت نہیں کر سکتے. اس کا بھی انہوں نے اظہار کیا کہ یونائٹڈ نیشن کے اندر عمران خان نے جو سپیچ کی اور بلاسفیمی کے حوالے سے انہوں نے جو بات کی اس کا انہوں نے ریفرنس دیا, اور یہ کہا کہ تب بھی یہ سمجھایا گیا تھا, بتایا گیا تھا یونائٹڈ نیشن کے پلیٹ فارم سے تمام مغربی ممالک اور ریاستوں کو کہ اس پہ ہمیں سخت قسم کی قانون سازی کی ضرورت ہے. مسلمان کسی بھی صورت میں کوئی بھی ہو, کسی بھی دنیا کے خطے میں وہ اس قسم کی گستاخی کے برداشت کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. اس کے بعد فرانسیسی جو سفیر پاکستان میں ہے اس کی دفتر خارجہ میں طلبی کی گئی. طلب کرنے کے بعد اس کو شدید غم و غصے کا اظہار کیا گیا اور بتایا گیا کہ کس طرح فرانسیسی صدر کے اس بیان نے اور فرانس میں ہونے والی اس حرکت نے تمام مسلم امہ سمیت پاکستان کو ایک ایسی کیفیت میں مبتلا کیا جہاں پہ وہ اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ پا رہے, ان کو شدید قسم کی ٹھیس پہنچی ہے. فرانسیسی سفیر کو طلب کرنے کے بعد جب اس کی سرزنش کی گئی, اس کا میسج جو ہے ظاہر فرانس تک پہنچا, ایمینوئل میکرون تک بھی اس کا میسج پہنچا, اخبارات نے اس چیز کو ہائی لائٹ کیا. اس کے بعد پاکستان علماء کونسل اور جو معاون خصوصی ہیں وزیر اعظم کے مولانا طاہر اشرفی صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی, اور اس پریس کانفرنس کے اندر ہی انہوں نے یونائٹڈ نیشن سے یہ مطالبہ کیا, جو کہ ایک لیگل فورم سے مطالبہ کیا گیا ہے, اور یونائٹڈ نیشن کو کہا گیا ہے کہ آپ جو توہین رسالت ہے اس کو ایک جرم, اس کو ایک سزا کے طور پہ آپ ایک قانون بنائیں جس کے جو بھی شخص ایسا کرے یونائٹڈ نیشن کے پلیٹ فارم سے یہ قانون پاس ہو کہ یہ ایک جو ہے سزا یا یہ ایک جرم تصور کیا جائے گا. کوئی بھی ایسا شخص, کوئی بھی ایسا ملک, کوئی بھی ایسا شخص جو یہ حرکت کرے جس سے
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی خدا نخواستہ کسی قسم کی گستاخی کرنے کی کوشش کرے، اس کو ایک جرم تصور کیا جائے، اس کو ایک کرائم تصور کیا جائے۔ کرائم کا ورڈ جو ہے وہ استعمال کیا گیا مولانا طاہر اشرفی کی جانب سے یونائٹڈ نیشن سے مطالبہ کرتے ہوئے۔ اس کے بعد سینٹ اور قومی اسمبلی نے بھی متفقہ طور پر ایک قرارداد منظور کی، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو پاکستانی سفیر تعینات ہیں فرانس میں، ان کے واپس آنے کا بھی مطالبہ کیا۔ تو یہ وہ سارا معاملہ تھا۔ یہ شروع کون سے ہائی اسکول کے ایک معلوم ایک ٹیچر سے ہوا، سیمیول پیٹ جس کا نام ہے، اور کس طرح یہ فرانسیسی صدر تک پہنچا، انہوں نے کیا سٹیٹمنٹس دیں، پوری دنیا نے کیا ریاکشن دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ سارے واقع ہو جانے کے بعد پاکستان نے کس طرح ریاکٹ کیا، اور پاکستان کی طرف سے بڑا زبردست اور بڑا سٹرونگ قسم کا میسیج گیا۔ پاکستان کے اس سٹرونگ میسیج کی آج انٹرنیشنل میڈیا پر بڑی زبردست قسم کی باز گشت ہے۔ دا گارڈین آپ اٹھا لیجئے، الجزیرہ اٹھا لیجئے، آپ دنیا کے اور بڑے ترین اخبارات اٹھا لیجئے، ان تمام کے اندر آج عمران خان اور پاکستان کے اس ریاکشن کے اوپر بہت بڑی بڑی خبریں لگی ہیں۔ اور پاکستان نے اس سے قبل فرینچ جو سفیر ہے یا فرینچ گورنمنٹ ہے اس کو کبھی اتنے آڑے ہاتھوں نہیں لیا۔ تو پاکستان دنیا کے اندر، خصوصاً عمران خان پوری دنیا کے اندر جو میسیج دینا چاہتے ہیں مسلمانوں کے اس سینٹیمنٹ کے حوالے سے، بلیسفیمی کے حوالے سے، وہ اس سارے معاملے کے بعد ابھی تک بہت ہی زیادہ سٹرونگ کنسیڈر کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے مزید ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، مزید ویڈیوز بھی دیتے رہیں گے۔ آپ نے اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ آپ تک بر وقت جو ہے وہ ویڈیوز پہنچ سکیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔